अल्लाह अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर हय अलस सलाह हय अलस हय्या अल-फलाह हय्या अल-फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीक लहू واشهد ان محمدا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ماں باپ بعض دفعہ تو بچوں کو کسی کام کے کرنے پر سختی سے سرزنش کرتے ہیں، بے انتہا سختی کرتے ہیں، اور بعض لوگ بچوں کی غلطیوں پر اتنی زیادہ صرف نظر کرتے ہیں کہ بچے کو اچھے اور برے کی تمیز مٹ جاتی ہے، اور یہ دونوں باتیں بچوں کی تربیت پر برا اثر ڈالتی ہیں، زیادہ سختی، بات بات پر بلا وجہ اور بغیر دلیل کے روکنا ٹوکنا بچوں کو باغی بنا دیتا ہے، اور پھر وہ ایک عمر کے بعد جائز بات کی بھی پرواہ نہیں کرتے۔ اسی طرح بچے کی ہر معاملے میں ناجائز طرفداری بھی، جیسا کہ میں نے کہا، بچوں کی تربیت پر برا اثر ڈالتی ہے، خاص طور پر ایسی عمر کے بچے جو بچپن سے نکل کر نوجوانی میں قدم رکھ رہے ہوں، ان کو یہ رویے جو ہیں والدین کے خراب کرتے ہیں، خاص طور پر باپ ہوں گے۔ بس ایسی عمر میں بچوں کو سمجھانے کے لیے دلیل سے بات کرنی چاہیے، اور خاص طور پر اس زمانے میں جبکہ بچوں پر صرف اپنے محدود ماحول کا ہی اثر نہیں ہے بلکہ پورے ملک، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر پوری دنیا کے ماحول کا اثر ہو رہا ہے، ایسے حالات میں باپوں کو خاص طور پر بچوں کی تربیت میں ان باتوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ کہاں نرمی کرنی ہے، کہاں سختی کرنی ہے، کس طرح سمجھانا ہے، یہ باپوں کی ذمہ داری ہے، صرف ماؤں پہ نہ چھوڑیں۔ حضرت مسیح علیہ السلام کس طرح تربیت فرمایا کرتے تھے، اس کا ایک واقعہ حضرت مسلم معود اطران ہو بیان فرماتے ہیں۔ واقعہ کا ذکر کرتے ہیں، تفسیر بیان کر رہے ہیں کہ کون سی چیزیں حلال ہیں اور کون سی طیب ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ یاد رکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف جانور مختلف کاموں کے لیے پیدا کیے ہیں، کوئی خوبصورتی کے لیے کہ دیکھنے میں خوبصورت معلوم ہوتا ہے، کوئی آواز کے لیے کہ اس کی آواز بہت عمدہ ہے، کوئی کھانے کے لیے کہ اس کا گوشت اچھا ہے، کوئی دوائی کے لیے کہ اس کے گوشت میں کسی مرض سے صحت دینے کی طاقت ہے۔ صرف جانور اور حلال دیکھ کر اسے کھانا نہیں چاہیے، ہو سکتا ہے کہ ایک جانور کا گوشت صحت کے لیے مضر نہ ہو مگر وہ مثلاً بعض فصلوں یا انسانوں میں
بیماری پیدا کرنے والے کیڑوں کو کھاتا ہو. اسی لیے بعض قسم کے پرندے ہیں وہ حلال ہیں, لیکن حکومتوں کی طرف سے پابندی ہوتی ہے ان کو مارنے کی. پاکستان میں بھی پابندی ہوتی ہے کیونکہ وہ فصلوں کے کیڑے کھا رہے ہوتے ہیں. تو گوشت کے لحاظ سے فرمایا کہ کیڑے کھانے والے ہیں, گوشت کے لحاظ سے اس کا گوشت حلال بھی ہوگا اور طیب بھی, مگر پھر بھی بنی نوع انسان کا عام فائدہ دیکھتے ہوئے اس کا گوشت طیب نہ رہے گا. بس بے شک حلال بھی ہے طیب بھی ہے, لیکن پھر دیکھنے والی چیز یہ ہوگی کہ زیادہ فائدہ کس کا ہے, اپنے فائدے پر بنی نوع کے فائدے کو ختم کرنا ہوگا یا بنی نوع کے فائدے کو اپنے فائدے پر ترجیح دینی ہوگی. کیونکہ ان کے کھانے کی وجہ سے انسان بعض اور فوائد سے محروم رہ جائیں گے. مسلم فرماتے ہیں کہ مجھے بچپن ہی میں یہ سبق سکھایا گیا تھا. میں بچپن میں ایک دفعہ ایک طوطا شکار کر کے لایا. حضرت وسیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے دیکھ کر کہا کہ محمود, اس کا گوشت حرام تو نہیں, مگر اللہ تعالیٰ نے ہر جانور کھانے کے لیے ہی پیدا نہیں کیا. بعض خوبصورت جانور دیکھنے کے لیے ہیں کہ انہیں دیکھ کر آنکھیں راحت پائیں. بعض جانوروں کو عمدہ آواز دی ہے کہ ان کی آواز سن کر کان لذت حاصل کریں. بس اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہر حص کے لیے نعمتیں پیدا کی ہیں, وہ سب کی سب چھین کر زبان ہی کو نہ دے دینی چاہیے. یعنی اپنے زبان کے مزے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہر جانور کو مارا جائے اور کھایا جائے. اس کے دوسرے جو فوائد ہیں وہ دیکھنا چاہیے, صرف اپنی کھانے کا مزہ نہیں لینا چاہیے. تو پھر فرمایا کہ دیکھو یہ طوطا کیسا خوبصورت جانور ہے. حضرت مسلم عود فرمایا کہ دیکھو یہ طوطا کیسا خوبصورت جانور ہے, درخت پر بیٹھا ہوا دیکھنے والوں کو کیسا بھلا معلوم ہوتا ہوگا. بس یہ خوبصورت انداز جو تربیت کا ہے نہ صرف دل پر اثر کرنے والا ہے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو بھی ذہن میں بٹھانے والا ہے کہ حلال اور طیب تو کھاؤ لیکن اس میں بھی احتیاط ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے حلال کا بھی حکم دیا, طیب کا بھی حکم دیا, لیکن طیب کی تعریف بعض جگہ بدل بھی جاتی ہے. بس جو جانور یا پرندے دوسرے مفید کاموں میں استعمال ہو رہے ہوں یا وہاں دوسری جگہ فائدہ پہنچا رہے ہوں, ان میں سے بعض حلال ہونے کے باوجود طیب نہیں رہتے, کیونکہ ان کا فائدہ دوسری جگہ پر بہرحال زیادہ ہے ان کے گوشت کھانے سے. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ کے بیان کردہ بعض اور واقعات پیش کرتا ہوں. حضرت مسیح علیہ السلام دنیا سے بدعات کو دور کرنے اور اسلام کی خوبصورت تعلیم دکھانے آئے تھے. بس جب آپ کا یہ مشن تھا تو کس طرح یہ ممکن ہے کہ آپ کی اپنی ذات سے کسی قسم کی بدعت کے پھیلنے کا احتمال ہو یا بدعت پھیلانے والے ہوں؟ نعوذ باللہ. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح معود علیہ السلام نے خود اپنی تصویر کھنچوائی, لیکن جب ایک کارڈ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا جس پر آپ کی تصویر تھی, پوسٹ کارڈ تھا, تو آپ نے فرمایا کہ اس کی اجازت نہیں دی جا سکتی, اور جماعت کو ہدایت فرمائی
کہ کوئی شخص ایسے کارڈ نہ خریدے. نتیجہ یہ ہوا کہ آئندہ کسی نے ایسا کرنے کی ضرورت نہ کی. لیکن آج کل پھر بعض جگہوں پر بعض ٹویٹس میں واٹس ایپ پہ میں نے دیکھا ہے کہ لوگ کہیں سے کارڈ یہ نکال کر تو پھیلانے کی کوشش کر رہے ہیں, پرانے کارڈ نے کسی زمانے میں ہوئے اور کہیں یا اپنے بزرگوں سے لیے یا کسی دکان سے بعضوں نے خریدے پرانی کتابوں کی دکانوں سے. تو یہ غلط طریق ہے, اس کو بند کرنا چاہیے. تصویر آپ نے اس لیے کھنچوائی تھی کہ دور دراز کے لوگ اور خاص طور پر یورپین لوگ جو چہرہ شناس ہوتے ہیں وہ آپ کی تصویر دیکھ کر سچائی کی تلاش کریں گے, اس کی جستجو کریں گے. لیکن جب آپ نے دیکھا کہ کارڈ پر تصویر شائع کر کے کاروبار کا ذریعہ یہ لوگ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں یا نہ بنا لیں کہیں, جب آپ نے محسوس کیا کہ اس سے بدعت نہ پھیلنی شروع ہو جائے, یہ بدعت پھیلنے کا ذریعہ نہ بن جائے, تو آپ نے سختی سے اس کو روک دیا. بلکہ بعض جگہ آپ نے فرمایا کہ ان کو ضائع کروا دیا جائے. بس وہ لوگ جو بعض لوگ جو تصویروں کا کاروبار کرتے ہیں, جنہوں نے تصویروں کو کاروبار کا ذریعہ بنایا ہوا ہے اور بے انتہا قیمتیں اس کی وصول کرتے ہیں, ان کو توجہ کرنی چاہیے. پھر بعض ایسے بھی ہیں جو حضرت مسیح علیہ السلام کی تصویر میں بعض رنگ بھر دیتے ہیں, حالانکہ کوئی کلر تصویر حضرت مسیح علیہ السلام کی نہیں ہے. یہ بھی بالکل غلط چیز ہے, اس سے بھی احتیاط کرنی چاہیے. اسی طرح خلفاء کی تصویروں کے غلط استعمال ہیں, ان سے بھی بچنا چاہیے. ایک دفعہ سینما اور بائیسکوپ کے بارے میں ایک شورا میں بحث چل گئی حضرت مسلم رضوان ہو کے سامنے. تو اس پر آپ نے فرمایا کہ یہ کہنا کہ سینما یا بائیسکوپ یا فونوگراف اپنی ذات میں برا ہے صحیح نہیں. فونوگراف خود حضرت مسیح علیہ السلام نے سنا ہے, بلکہ اس کے لیے آپ نے خود ایک نظم لکھی اور پڑھوائی اور پھر یہاں کے ہندوؤں کو بلوا کر وہ نظم سنائی. یہ وہ نظم ہے جس کا ایک شعر یہ ہے کہ آواز آ رہی ہے یہ فونوگراف سے, ڈھونڈو خدا کو دل سے نہ لاف و گزاف سے. پر سینما اپنی ذات میں برا نہیں. لوگ بڑا سوال کرتے ہیں کہ وہاں جانا گناہ تو نہیں, یہ اپنی ذات میں برا نہیں ہے, بلکہ اس زمانے میں اس کی جو صورتیں ہیں وہ مخرب اخلاق ہیں. اگر کوئی فلم کلی طور پر تبلیغی یا تعلیمی ہو اور اس میں کوئی حصہ تماشا وغیرہ کا نہ ہو تو اس میں کوئی حرج نہیں, ڈرامے بازی نہ ہو. تو آپ مسلم فرماتے ہیں کہ میری یہی رائے ہے کہ تماشا تبلیغی بھی جائز ہے, ناجائز ہے, غلط طریقے. بس اس بات سے ان لوگوں پر واضح ہو جانا چاہیے جو یہ کہتے ہیں کہ ایم ٹی اے پر اگر پروگراموں میں بعض میوزک آ جائے تو کوئی حرج نہیں, یا وائس آف اسلام ریڈیو ہے شروع ہوا ہے اس پر بھی آ جائے تو کوئی حرج نہیں. ان باتوں اور ان بدعات کو ختم کرنے کے لیے حضرت مسیح علیہ السلام آئے تھے. ہمیں ان سوچوں کو اپنی سوچوں کو اس طرح ڈھالنا ہوگا جو آپ علیہ السلام کا مقصد تھا, نئی ایجادات سے فائدہ اٹھانا حرام نہیں, نہ بدعات ہیں یہ, لیکن ان کا غلط استعمال بدعت بنا دیتا ہے. بعض لوگ یہ تجویزیں بھی دیتے ہیں کہ ڈرامے کے رنگ میں تبلیغی پروگرام یا تربیتی پروگرام بنائے جائیں تو ان کا اثر ہوگا.
انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ ایک غلط بات کی میں اگر آپ داخل ہوں گے یا کوئی بھی غلط بات اپنے پروگراموں میں داخل کریں گے تو 100 قسم کی بدعات کچھ عرصے بعد خود بخود داخل ہو جائیں گے. غیروں کے نزدیک تو شاید قرآن کریم بھی میوزک سے پڑھنا جائز ہو، لیکن ایک احمدی نے بدعات کے خلاف جہاد کرنا، اس لیے ہمیں ان باتوں سے بچنا چاہیے اور بچنے کی بہت کوشش کرنی چاہیے. ایک غیر احمدی نے ایک اخبار میں مضمون لکھا جو ایک لطیفہ تو ہے، ایک جہالت بھی مولوی صاحب ظاہر کرتا ہے اس سے، لیکن ساتھ ہی ان کی سوچوں کا بھی پتہ لگتا ہے کہ یہ اس چیز کو جائز سمجھتے ہیں. یہ لکھنے والا لکھتا ہے کہ ایک جگہ ایک عرب گلوکارہ اپنا عربی میں میوزک کے ساتھ گانا گا رہی تھی، مولوی صاحب کو بھی وہاں لے گئے، وہ بڑے جھوم جھوم کر وہ سن رہے تھے. تو انہوں نے پوچھا کہ مولوی صاحب اتنا جھوم کیوں رہے ہیں آپ اس عربی پہ؟ کہتے ہیں سبحان اللہ، اساتذہ سبحان اللہ اور ماشاء اللہ اللہ وقت پڑ جائیں. انہوں نے کہا جھوم کیوں رہے ہیں؟ کہتا دیکھو، دیکھ ہی رہے تم کتنی خوبصورت آواز میں قرآن کریم پڑھ رہی ہے. اس گانے کو انہوں نے، کیونکہ وہ عربی میں تھا، قرآن کریم بنا دیا. تو جب یہ بدعات پھیلتی ہیں تو سوچیں بھی اسی طرح تبدیل ہو جاتی ہیں. ڈاکٹروں کا ذکر کرتے ہوئے ایک جگہ آپ فرماتے ہیں کہ ڈاکٹر مریض کا علاج کرتے ہوئے سمجھتے ہیں کہ ہم اپنے مریض کا ہم ہی علاج کر سکتے ہیں، جب اور اس کسی اور کو دکھانے کی ضرورت نہیں، خاص طور پر ہندوستان میں، اور کسی مشورے کی ضرورت نہیں ہے. اس بات کو مزید بیان فرماتے ہیں کہ ہندوستانی ڈاکٹروں میں سے 99% ایسے ہیں جو دوسرے سے مشورے کو بھی اپنی حد تک سمجھتے ہیں، اس میں شک نہیں. حضرت مسلم فرماتے ہیں، ڈاکٹر حشمت اللہ صاحب جو آپ کے مولج تھے، کہ تجربے میں باقی جتنے سب اسسٹنٹ سرجن ہیں میں نے دیکھے ہیں ان سے اچھے ہیں، مگر باوجود اس کے یہ معنی نہیں کہ انہیں مشورے کی ضرورت نہیں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام، مسلم فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا قاعدہ تھا، اور خود میں بھی جب 1918 میں بیمار ہوا ہوں تو میں نے بھی ایسا ہی کیا کہ طبیب اور ڈاکٹر صاحب جمع کر لیے، اور ڈاکٹروں کی دوائی بھی کھاتا تھا اور طبیبوں کی بھی. کیا معلوم اللہ تعالیٰ کس سے فائدہ دے دے. اگر کوئی ڈاکٹر اپنے آپ کو خدا سمجھتا ہے تو سمجھے، ہم تو اسے بندہ ہی سمجھتے ہیں. اسی طرح آج کل بھی بعض ڈاکٹر ناراض ہو جاتے ہیں کہ دوسرے سے علاج کیوں کروایا، بڑی غلط طریقہ ہے یہ. بعض دفعہ عام جڑی بوٹیوں کا علاج کرنے والے لوگ باقاعدہ طبیب بھی نہیں، بعض نسخے ان کے پاس آ جاتے ہیں اور وہ علاج کرتے ہیں اور بہترین علاج کرتے ہیں مریض کا. وہاں جہاں بعض دفعہ ڈاکٹر فیل ہو جاتے ہیں، کوئی علاج کارگر نہیں ہوتا، وہاں ان کے یہ علاج یا ٹونے ٹوٹکے کام آ جاتے ہیں. حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ سید احمد نور صاحب قابلی کے ناک پر زخم تھا، انہوں نے کئی علاج کروائے، لاہور کے میو اسپتال بھی گئے، ایکس رے کرا کر علاج کرایا کہ کیا وجہ ہے پتہ لگے، مگر زخم اور بھی خراب ہوتا گیا. آخر وہ پشاور گئے، وہاں ایک نائی سے علاج کرایا، اس نے صرف 3 روز دوائی استعمال کروائی اور زخم اچھا ہو گیا. تو آپ فرماتے ہیں کہ اب ایسے ماہرین موجود ہیں جن کو ایسے ایسے پیشے آتے ہیں کہ اگر انہیں زندہ رکھا جائے تو اس سے آگے کئی نئے پیشے جاری ہو سکتے ہیں.
مطلب یہ زندہ رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس میں ریسرچ کروائی جائے، ان کو توجہ دلائی جائے کہ وہ یہ آگے جاری رکھیں اپنے نسخے. لیکن ہوتا کیا ہے تیسری دنیا کے ملکوں میں، ان کے جاننے والے چونکہ انہیں زندہ رکھنے کی کوشش نہیں کرتے، اس لیے وہ ترقی نہیں کر رہے. اگر ان کی طرف لوگوں کی توجہ ہو تو ان سے آگے کئی فنون نکل سکتے ہیں. اور فرماتے ہیں کہ یہی ہڈیوں کا ٹھیک کرنا ہے، پہلوان اور نائی اسے جانتے ہیں، اور اس سے پرانی دردوں اور ٹیڑھی ہڈیوں کو درست کیا جا سکتا ہے. بعض اس میں بڑے ماہرین ہوتے ہیں، بعض تو بنے ہوئے ہیں جو ہڈیاں صحیح ہڈیاں بھی توڑ دیتے ہیں، لیکن بعض بڑے ماہرین ہیں. تو اسے سیکھ کر پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں کہ پرانے زمانے میں لوگ ان پیشوں کے اظہار میں بہت بخل سے کام لیتے تھے، اور کوئی کسی کو بتاتا نہ تھا، اس لیے وہ مٹ گئے. بہت ساری چیزیں جو پرانے لوگوں میں تھیں، باتیں، بعض نسخے تھے، کیونکہ آگے بتاتے نہیں تھے، کسی کو پتہ نہ لگ جائے، اس لیے ختم ہو گئے. یورپ والے ایسا نہیں کرتے، بلکہ اپنے فن کو عام کر دیتے ہیں، اور اس سے وہ روپیہ بھی زیادہ کما سکتے ہیں. بعض دوائیاں بھی پیٹنٹ ہوتی ہیں، کچھ عرصے کے بعد عام ہو جاتی ہیں. بس وسیم علیہ الصلاۃ والسلام سنایا کرتے تھے کہ ایک نائی تھا جسے ایسی مرہم کا علم تھا جسے بڑے بڑے زخم، خراب زخم بھی اچھے ہو جاتے تھے. لوگ دور دور سے اس کے پاس علاج کروانے کے لیے آتے تھے. اس کا بیٹا اس کا نسخہ پوچھتا تو جواب دیتا کہ اس کے جاننے والے دنیا میں دو نہیں ہونے چاہیے، بس میرے پاس ہے علم، یہیں رہے گا، بیٹے کو نہیں بتانا. آخر وہ بوڑھا ہو گیا اور سخت بیمار ہوا، تو اس کے بیٹے نے کہا کہ اب تو بتا دیں، زندگی کا پتہ کچھ نہیں. وہ کہنے لگا کہ اچھا، اگر تم سمجھتے ہو کہ میں مرنے لگا ہوں تو بتا دیتا ہوں. مگر پھر کہنے لگا کہ کیا پتہ میں اچھا ہی ہو جاؤں، اس لیے پھر بتانے سے رک گیا، اور چند گھنٹوں کے بعد اس کی جان نکل گئی. اور اس کا بیٹا بیچارہ پوچھتا رہ گیا، فن سے محروم رہ گیا. اس کا تو یہ خیال تھا کہ فن حاصل کر لوں گا، لیکن بہرحال جاہل کا جاہل ہی رہ گیا اپنے باپ کی ضد کی وجہ سے. اور کوئی کام نہ آ سکا اس کا باپ، اس کے نہ اس کا فن اس کے کام آ سکا. تو آپ فرماتے ہیں کہ بخل ترقی کا نہیں، بلکہ ذلت اور رسوائی کا موجب بنتا ہے. اس لیے ایسے معاملوں میں، علم کے معاملے میں، بخل نہیں کرنا چاہیے، اس کو پھیلانے کی کوشش کرنی چاہیے. آپ فرماتے ہیں بعض دفعہ خاندانوں کی تباہی کا موجب ہو جاتا ہے یہ. تو ان پیشوں اور فنون کا سکھانا مضر نہیں بلکہ مفید ہے، اس سے علم ترقی کرتا ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ فنون، خصوصاً مردہ فنون، کو ترقی دی جائے. بس کہیں تکبر کا باعث بن رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر، دوسرے کے لیے اس تکبر کی وجہ سے تکلیف کا باعث بن رہے ہوتے ہیں، اور کبھی جہالت جو ہے وہ علم کا خاتمہ کر دیتی ہے، اور پھر وہ فائدہ جو دنیا کو پہنچ رہا ہوتا ہے اس سے دنیا محروم رہ جاتی ہے. تو یہ غیر ترقی یافتہ یا ترقی پذیر ملکوں میں عام چیز ہے، وہاں جماعت احمدیہ کو خاص طور پر توجہ دینی چاہیے کہ اس جہالت کو دور کریں. انسان کی مختلف تباہی ہوتی ہیں، بعض اخلاص میں بڑے ہوئے ہوتے ہیں اور ہر بات کو شرع صدر سے مانتے ہیں، بعض جلد باز ہوتے ہیں. نیت بد نہ بھی ہو تب بھی اعتراض کر دیتے ہیں، یا ایسے رنگ میں بات کرتے ہیں جس میں اعتراض کا رنگ ہو. ایسے ہی لوگوں کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم محمود ایک جگہ فرماتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک دفعہ ایسے ہی دو مختلف طبیعتیں رکھنے والوں کا اجتماع ہو گیا، یعنی اکٹھے ایک جگہ ہو گئے. 4 اپریل
1905 کو جو خطرناک زلزلہ آیا, اس موقع پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو زلازل کے متعلق کثرت سے الہامات ہوئے, بہت کثرت سے الہامات ہوئے کہ اب زلزلے آئیں گے. تو آپ خدا تعالیٰ کے کلام کا ادب اور احترام کرتے ہوئے اپنے باغ میں تشریف لے گئے. کئی بیوقوف اس وقت بھی یہ کہہ دیا کرتے تھے کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام طاعون سے ڈر کر باغ میں چلے گئے. زمانے میں طاعون بھی تھا اور زلزلے بھی آ رہے تھے, کہ طاعون سے ڈر کر اب باغ میں چلے گئے ہیں. اور تعجب ہے کہ مسلم کہتے ہیں کہ عجیب بات ہے کہ میں نے بعض احمدیوں کے منہ سے بھی یہ بات سنی ہے, حالانکہ طاعون کے ڈر سے حضرت مسیح علیہ السلام نے کبھی اپنا گھر نہیں چھوڑا. اس وقت چونکہ زلازل کے متعلق آپ کو کثرت سے الہامات ہو رہے تھے, اس لیے آپ نے یہی مناسب خیال فرمایا کہ کچھ عرصہ باغ میں رہیں. باقی دوستوں کو بھی آپ نے وہیں رہنے کی تحریک کی, اور چونکہ جلدی تھی اس لیے کچھ تو خیموں کا انتظام کیا گیا اور کچھ لوگوں نے اینٹوں پر چٹائیاں وغیرہ ڈال کر رہنے کے لیے جھونپڑیاں بنا لیں اور سب کو اپنے ساتھ رکھا آپ نے. بس جلد باز طبیعت بعض دفعہ بغیر سوچے سمجھے اعتراض کی بات کر دیتی ہے, اور اس سے دوستوں کو بچنا چاہیے. خطبہ الہامیہ کے دوران حضرت مسلم آؤد رضی اللہ عنہ نے حضرت مسیح علیہ السلام کو جس طرح دیکھا اسے بیان کرتے ہوئے آپ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ آپ عربی میں عید کا خطبہ پڑھیں, آپ کو خدا تعالیٰ کی طرف سے علم دیا جائے گا. آپ نے اس سے پہلے کبھی عربی میں تقریر نہ کی تھی, لیکن جب تقریر کرنے کے لیے آئے اور تقریر شروع کی تو مجھے خوب یاد ہے, مسلم موعود فرماتے ہیں کہ مجھے خوب یاد ہے گو میں چھوٹی عمر میں ہونے کی وجہ سے عربی نہ سمجھ سکتا تھا, مگر آپ کی ایسی خوبصورت اور نورانی حالت بنی ہوئی تھی کہ میں اول سے آخر تک برابر تقریر سنتا رہا, حالانکہ ایک لفظ بھی نہ سمجھ سکتا تھا. مسجد مبارک کا ادیان کی اہمیت کا ذکر کرتے ہوئے بس مسلم موعود نے واقعہ بیان فرمایا جس کا ذکر الفضل میں ایک رپورٹ میں یوں ہے کہ بعض دوستوں نے عرض کیا کہ خطبہ الہامیہ کے ساتھ حضرت مسیح موعود کا جو اشتہار شامل ہے اس سے معلوم نہیں ہوتا کہ مسجد مبارک کون سی ہے. یہ پوچھا حضرت مسلم موعود سے لوگوں نے سوال. اس پر حضرت مسیح ثانی نے خطبہ الہامیہ منگوا کر وہ اشتہار پڑھا اور سمجھایا کہ اس سے مراد یہی مسجد ہے جو حضرت مسیح موعود نے بنائی ہے. اور پھر حسب ذیل یہ روایت آپ نے بیان فرمائی کہ ایک دفعہ ام المومنین بیمار ہو گئیں اور قریباً 40 روز تک بیمار رہیں. ایک دن حضرت صاحب نے فرمایا کہ اس مسجد کے متعلق الہام ہے, اس کے مسجد الفاظ آپ نے بیان کیے, اصل الہام اس طرح ہے کہ مبارکن و مبارکن وکل امر مبارک یجعل فیہ, کہ آپ نے فرمایا کہ الہام ہے, تو چلو کیونکہ یہ الہام ہے اس مسجد کے بارے میں اس میں چل کر دعائی دیتے ہیں. حضرت اما جان کو وہاں جا کے دعائی دیتے ہیں مسجد میں, تو آپ نے یہاں آ کر دعا پلائی اور 2 گھنٹے کے اندر ام المومنین اچھی ہو گئی. ڈاکٹروں کو نصیحت کہ دین کی خدمت کرنے کا انہیں حق ادا کرنی چاہیے اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. اس بارے میں فرماتے ہیں کہ بیماروں پر حق اور صداقت کا اثر بہت جلدی ہوتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک طبیب نے پوچھا کہ ڈاکٹر نے پوچھا میں کیا خدمت کر سکتا ہوں دین کی, کیا خدمت کروں میں دین کی. آپ نے فرمایا کہ آپ بیماروں کو تبلیغ کیا کریں, یہ بہت اچھا موقع ہوتا ہے کیونکہ بیمار کا دل نرم ہوتا ہے. بس یہ سوچ اس زمانے کے
ڈاکٹروں کو بھی رکھنی چاہیے. اور یہی سوچ اور عمل پھر دنیا کمانے کے ساتھ دین کی خدمت کا موقع دے کر اللہ تعالیٰ کے فضلوں کو حاصل کرنے والا بنائے گا. پردے کا مسئلہ آج کل یہاں مغربی ممالک میں بڑے زور شور سے اٹھایا جاتا ہے, عورت کے حقوق کے نام پر یا دہشت گردی کو ختم کرنے کے نام پر یا بلا وجہ اسلام پر اعتراض کرنے کی وجہ سے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اس کے مختلف پہلوؤں کو بیان کیا ہے کہ کس طرح کا پردہ کرنا چاہیے, کن حالات میں کرنا چاہیے. اس میں عورت کی زینت کے ظاہر ہونے کے بارے میں بھی یہ فرمایا ہے کہ الا ما ظہر منہا. اس کی وضاحت کرتے ہوئے اور اس حوالے سے حضرت مسیح علیہ السلام کا جو ارشاد ہے وہ پیش کرتے ہوئے حضرت مسلم اور فرماتے ہیں کہ الا ما ظہر منہا, کہ یہ معنی ہے کہ وہ حصہ جو آپ ہی آپ ظاہر ہو اور جسے کسی مجبوری کی وجہ سے چھپایا نہ جا سکے, خواہ یہ مجبوری بناوٹ کے لحاظ سے ہو, یعنی بناوٹ یہ نہیں کہ ظاہری بناوٹ بلکہ جسم کی بناوٹ, جیسے قد ہے کہ یہ بھی ایک زینت ہے مگر اس کو چھپانا ناممکن ہے, اس لیے اس کو ظاہر کرنے سے شریعت نہیں روکتی, یا بیماری کے لحاظ سے ہو کہ کوئی حصہ جسم علاج کے لیے ڈاکٹر کو دکھانا پڑے وہ بھی ظاہر کیا جا سکتا ہے قرآن کریم کے مطابق. بلکہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام تو یہاں تک فرمایا کرتے تھے کہ ہو سکتا ہے ڈاکٹر کسی عورت کے متعلق تجویز کرے کہ وہ منہ نہ ڈھانپے, کہ اپنے چہرے کو کور نہ کرے, اگر ڈھانپے گی تو اس کی صحت خراب ہو جائے گی, اور ادھر ادھر چلنے پھرنے کے لیے کہے, یعنی کہ منہ نہ ڈھانپے اور پھر باہر جا کے پھرے اگر عورت کو کہے ڈاکٹر, نہیں تمہاری صحت خراب ہو جائے گی. تو ایسی صورت میں اگر وہ عورت منہ ننگا کر کے چلتی ہے تو بھی جائز ہے, بلکہ بعض فقہا کے نزدیک اگر عورت حاملہ ہو اور کوئی اچھی دایا میسر نہ ہو اور ڈاکٹر یہ کہے کہ اگر یہ کسی قابل ڈاکٹر سے اپنا بچہ نہیں جنوائے گی تو اس کی جان خطرے میں ہے, تو ایسی صورت میں اگر وہ کسی مرد سے بچہ جنوائے تو یہ بھی جائز ہوگا. بلکہ اگر کوئی عورت مرد ڈاکٹر سے بچہ نہ جنوائے اور مر جائے تو خدا تعالیٰ کے حضور وہ ایسی ہی گناہ گار سمجھی جائے گی جیسے اس نے خودکشی کی ہے. پھر یہ مجبوری کام کے لحاظ سے بھی ہو سکتی ہے, جیسے ذمہ دار گھرانوں کی عورتوں کی میں نے مثال دی ہے, پہلے مثال دے چکے ہیں مسلم بابو, کہ ان کے گزارے ہی نہیں ہو سکتے اگر وہ کام نہ کریں, جب تک وہ کاروبار میں اپنے مردوں کی امداد نہ کریں. تو یہ تمام چیزیں الا ما ظہر منہا میں شامل ہیں. بس اسلام نے آزادی بھی قائم کی ہے اور حدود بھی قائم کی, کھلی چھٹی نہیں دیتی, بعض مجبوریوں کی وجہ سے اجازت ہے کہ پردے کو کم کیا جا سکتا ہے, کم معیار کا کیا جا سکتا ہے, لیکن ساتھ ہی بلا وجہ کوئی ناجائز طور پر ایک اسلامی حکم کو چھوڑنا اس سے بھی منع فرمایا ہے. آزادی کے نام پر بے حیائی نہیں رکھی اسلام نے. حضرت مسیح علیہ السلام کے تفقہ دین کا ذکر کرتے ہوئے حضرت مسلم اور فرماتے ہیں کہ اسلامی مسائل کی بنیاد تفقہ پر ہے, ان کے اندر باریک حکمتیں ہوتی ہیں اور جب تک ان کو نہ سمجھا جائے انسان دھوکہ کھا کر بعض دفعہ گمراہی کی طرف نکل جاتا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام نے ایک دفعہ کسی مجلس میں بیان فرمایا کہ انسان اگر تقویٰ سے کام لے تو چاہے 100 شادیاں کر لے. یہ بات سلسلے کے اخباروں میں سے ایک میں شائع ہو گئی جس پر یہ چرچا شروع ہو گیا, کہ معلوم ہوتا ہے کہ حضرت مسیح علیہ السلام کا مذہب یہی ہے کہ 4 کی حد نہیں. مرد بڑے خوش ہوئے ہوں گے کہ 4 کی حد نہیں, شادیاں کوئی جتنی چاہے کر لے. حضرت میر ناصر نواب صاحب مرحوم نے اس بحث اور جھگڑے کو
جو باہر ہوتا تھا حضرت مسیح علیہ السلام کی خدمت میں پہنچایا اور پوچھا کہ اس سے آپ کا کیا مطلب تھا؟ آپ نے فرمایا میرا مطلب یہ تھا کہ اگر ایک بیوی مر جائے یا کسی وجہ سے طلاق دی جائے تو انسان اس کے بجائے اور شادی کر سکتا ہے، اسی طرح خاص 100 شادیاں کر لیں۔ اس سے آپ نے اس خیال کی تردید فرمائی جو بعض مذاہب نے پیش کیا ہے، یہ حوالہ کسی، یہ بات جو چل رہی ہے کسی اور حوالے سے چل رہی ہے، بعض لوگ کہتے ہیں یہ فیصلہ ہو گیا، سیاق و سباق دیکھے بغیر بات کر دیتے ہیں۔ یہ آپ نے جو بات کا اظہار فرمایا تھا اس کی وجہ یہ بنی، اس خیال کی آپ نے تردید فرمائی کہ بعض مذاہب نے پیش کیا ہے کہ عمر بھر انسان دوسری شادی نہیں کرنی چاہیے، چاہے بیوی مر جائے یا طلاق ہو جائے، جب ایک شادی ہو گئی تو ختم ہو گیا، اور خاص طور پر جب بیوی مر جائے۔ تو آپ نے اس خیال کی تردید فرمائی تھی، اس حوالے سے بات ہو رہی تھی۔ حضرت مسلم فرماتے ہیں کہ اب اگر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ قول تشریح کے بغیر رہ جاتا تو کچھ عرصے کے بعد یہی سمجھا جاتا کہ آپ کا مذہب یہی تھا کہ جتنی شادیاں چاہو کر سکتے، صرف تقویٰ کی شرط ہے۔ آج کل تو مرد شادیاں کرتے ہیں دوسری تیسری بھی، تو اس تقویٰ کی شرط کو بھی سامنے نہیں رکھتے، تقویٰ کی شرط ضروری ہے۔ اسی بارے میں حضرت مسلم فرماتے ہیں مجھے یاد آیا کہ حضرت خلیفۃ المسیح اول کا اعتقاد ایک عرصے تک یہی تھا کہ 4 سے زیادہ شادیاں جائز ہیں۔ ان دنوں کیونکہ چھوٹی جماعت تھی اور دوست اکثر وہاں ملتے تھے قادیان میں، تھوڑے سے لوگ تھے، ایسے مسائل پر بڑی لمبی بحثیں ہوتی رہتی تھی۔ انہی دنوں ایک زمانے میں یہ مسئلہ بھی زیر بحث آیا۔ حضرت خلیفہ عبد المسیح اول نے فرمایا 4 بیویوں کی حد بندی شریعت سے ثابت نہیں، اور ابو داؤد کی ایک روایت بھی پیش کی جس میں لکھا تھا کہ حضرت امام حسن کے 18 یا 19 نکاح ہوئے۔ اسی مجلس میں کسی نے یہ بیان کیا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ عقیدہ نہیں ہے۔ اس پر حضرت خلیفہ اول نے یہ خیال کیا کہ ممکن ہے آپ کے پاس یہ معاملہ پوری طرح پیش نہ کیا گیا ہو، اس لیے کسی سے یہ کہا کہ یہ کتاب لے جاؤ، یہ جو ابو داؤد کی روایت ہے حضرت امام حسن کے بارے میں، اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ حوالہ دکھا کے آؤ۔ کتاب لانے والا راستہ میں مجھے، مسلم موعود کہتے ہیں کہ جا رہا تھا کتاب لے کے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے پاس، مجھے بھی راستے میں ملا، بغل میں کتاب دبائی ہوئی تھی، نہایت شوق سے جا رہا تھا، تو میں نے دریافت کیا کہ کیا بات۔ اس نے بتایا کہ حضرت مولوی صاحب نے یہ حوالہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو دکھانے کے لیے بھیجا ہے۔ حضرت مسلم موعود کہتے ہیں کہ اس کا شوق جوش دیکھ کے، ویسے بھی یہ مسئلہ ایسا تھا کہ میں بھی جواب کے شوق میں اس کی واپسی کا منتظر رہا، وہیں کھڑا ہو گیا جہاں میں نے پوچھا۔ تھوڑی دیر کے بعد واپس آیا، میں نے دیکھا، مسلم فرماتے ہیں میں نے دیکھا کہ جاتے وقت تو وہ بہت خوش گیا تھا، مگر جب واپس آتے وقت سر جھکائے ہوئے آ رہا تھا، تو میں نے پوچھا کیا بات ہے۔ اس نے بتایا کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ مولوی صاحب سے جا کر پوچھو کہ یہ کہاں لکھا ہے کہ ساری بیویاں ایک ہی وقت میں تھیں۔ اس لیے مسئلہ ختم ہو گیا ہے کہ 4 سے زیادہ شادیاں بہرحال نہیں ہو سکتی، اور اس میں بھی شرائط ہیں، اور تقویٰ سب سے بڑی شرط ہے۔ امام کی آواز پر لبیک کہنا، اس کے بارے میں حضرت مسلم فرماتے ہیں امام کی آواز کے مقابلے میں افراد کی آواز کوئی حقیقت نہیں رکھتی، تمہارا فرض ہے کہ جب بھی تمہارے کانوں میں خدا تعالیٰ کے رسول کی آواز آئے تم فوراً اس پر لبیک کہو اور اس کی تعمیل کے لیے دوڑ پڑو، کہ اسی میں تمہاری ترقی کا راز مضمر ہے۔ بلکہ اگر انسان اس وقت نماز پڑھ رہا ہو تب بھی اس کا فرض ہے نماز پڑھ رہا ہو تو تب بھی اس کا فرض ہوتا ہے کہ وہ نماز توڑ کر خدا تعالیٰ کے رسول کی آواز کا جواب دے۔ بس مسلم فرماتے ہیں کہ ہمارے ہاں خدا تعالیٰ کے فضل سے اس قسم کی مثالیں بھی پائی جاتی ہیں۔ چنانچہ حضرت خلیفہ اول رضی اللہ عنہ نے
ایک دفعہ ایسا ہی کیا اور حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے آواز دینے پر فوراً نماز توڑ دی اور آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے. اور غالباً میر مہدی حسین صاحب یا اور میاں عبداللہ صاحب سنوری نے بھی ایسا ہی کیا. یہ دو آدمی تھے, انہوں نے بھی ایسا کیا مختلف وقتوں میں. تو بعض لوگوں نے اس پر اعتراض کیا تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے یہ آیت پڑھی کہ لا تجلوا دعاء الرسول بینکم کا دعاء بعضکم بعضا قد یعلم اللہ الذین یتسللون منکم لواضا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبہم فتنۃ او یصیبہم عذاب الیم. کہ تمہارے درمیان رسول کا تمہیں بلانا اس طرح نہ بناؤ جیسے تم ایک دوسرے کو بلاتے ہو اونچی آوازوں میں, یا سمجھتے ہو کہ بس بلایا آواز جواب دے دیا یا نہ دیا. اللہ تعالیٰ یقیناً ان لوگوں کو جانتا ہے جو تم میں سے نظر بچا کر چپکے سے نکل جاتے ہیں, بس وہ لوگ جو اس کے حکم کی مخالفت کرنے والے ہیں وہ اس بات سے ڈریں کہ انہیں کوئی اطلاع آ جائے یا دردناک عذاب آ پہنچے. تو اسی طرح ایک دوسری جگہ آیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا استجیبوا للہ وللرسول اذا دعاکم لما یحییکم, یعنی اے مومنوں تم اللہ اور اس کے رسول کی بات سننے کے لیے فوراً حاضر ہو جایا کرو جب کہ وہ تمہیں زندہ کرنے کے لیے پکارے. بار نبی کی آواز پر فوراً لبیک کہنا ایک ضروری امر ہے, بلکہ ایمان کی علامتوں میں سے ایک بڑی بھاری علامت ہے. اس لیے جب ان بزرگوں نے یہ کیا تو بالکل جائز کیا. نماز اصل مقصود نہیں ہے یا کوئی اور نیکی اصل مقصود نہیں ہے جب نبی کی موجودگی میں, بلکہ اصل مقصود, بلکہ ہمیشہ ہی اصل مقصود اللہ تعالیٰ تک پہنچنا ہے اور اس کی بات ماننا, جس کی مثال اس میں حضرت مسیح علیہ السلام کے صحابہ سے ہمیں ملتی ہے, اسی طرح آن سلم کے صحابہ سے بھی ملتی ہے. ایک اہم بات جس کی طرف حضرت مسلم عورت نے توجہ دلائی ہے اور اہم ہمیشہ سے اہم ہے اب بھی ہے, ہم فرماتے ہیں کہ مومن در حقیقت زیادہ ترغیب کا منتظر نہیں ہوتا بلکہ اس کے لیے صرف اشارہ ہی کافی ہوتا ہے, اور اشارے کو سمجھ کر وہ ایسے جوش سے کام کرتا ہے کہ بعض لوگوں کو دیوانگی کا شبہ ہونے لگتا ہے. اس لیے جتنے کامل مومن دنیا میں ہوئے انہیں لوگوں نے پاگل کہا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مغفرت کرے, میرے استاد ہوا کرتے تھے مولوی یار محمد صاحب ان کا نام تھا, وہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے صحابی تھے. ان کے دماغ میں کچھ ایسا نقص تھا, یہ نقص ان کا اس رنگ کا تھا کہ وہ حضرت مسیح علیہ السلام کو اپنا محبوب اور اپنے آپ کو عاشق سمجھتے تھے. اسی عشق کی وجہ سے وہ خیال کرنے لگے تھے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے مجھے پسرے ماؤد اور مسلم ماؤد بنا دیا. اس محبت کی وجہ سے جو ان کو حضرت مسیح سے تھی, ان کا خیال تھا کہ وہی پسرے ماؤد اور مسلم ماؤد ہیں. حضرت مسیح علیہ السلام کی عادت تھی کہ بات کرتے کرتے بعض دفعہ جوش میں اپنی رانوں کی طرف یوں ہاتھ لاتے جس طرح کسی کو بلا رہے ہوں یا بلایا جاتا ہے جس طرح. تو ایک دفعہ حضرت مسیح علیہ السلام اسی رنگ میں جوش سے کچھ کلمات فرما رہے تھے کہ مولوی یار محمد صاحب کود کر حضرت مسیح علیہ السلام کے پاس جا بیٹھے. بعد میں کسی نے پوچھا کہ آپ نے یہ کیا کیا, تو وہ کہنے لگے کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے یوں اشارہ کیا تھا اور یہ اشارہ میری طرف تھا کہ تم آگے آ جاؤ, چنانچہ کود کے میں آگے آ گیا. تو یہ دیوانگی تھی, مگر بعض رنگ کی دیوانگی بھی اچھی ہوتی ہے. آخر ان کی یہ دیوانگی بغض کی طرف نہیں گئی بلکہ محبت کی طرف گئی. بس محبت کا دیوانہ غیر اشارے کو بھی اپنے لیے اشارہ سمجھتا ہے, جو اشارہ اس کو نہ بھی کیا جائے اس کو بھی اپنے لیے سمجھتا ہے. تو آپ نصیحت کرتے ہیں, فرماتے ہیں جماعت کو کہ جو قوم خدا تعالیٰ کی محبت کا دعویٰ کرنے والی ہو
وہ صحیح اشارے کو کیوں نہیں سمجھتی کہ اس کے لیے کیا گیا ہے؟ کیا ہماری جماعت کے دیوانوں کی وہ محبت جو وہ سلسلے سے رکھتے ہیں مولوی یار محمد جیسی جتنی بھی نہیں، کہ حضرت وسیم علیہ السلام نے رانوں پر آہستگی سے ہاتھ مارا اور انہوں نے سمجھا کہ مجھے بلا رہے ہیں، اور یہاں اللہ تعالیٰ بڑے واضح طور پر احکامات دیتا ہے اور آپ کا مسیح احکامات دیتا ہے اور ہم اسے توجہ نہیں دیتے؟ بس اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے ہمیں، اور جائزہ لیں کہ کس حد تک اللہ تعالیٰ کے حکموں اور اس کے اشاروں کو ہم سمجھتے ہیں۔ ہر کام اللہ تعالیٰ کی رضا اور اس کے حکم پر چلتے ہوئے کریں۔ مولوی آپ فرماتے ہیں مسلم عود، اور کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ کے حکم چلتے ہوئے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے نہیں کام کرنا چاہیے کوئی۔ اور فرماتے ہیں کہ مولوی غلام علی صاحب ایک کٹر وہابی ہوا کرتے تھے، وہابیوں کا یہ فتویٰ تھا کہ ہندوستان میں جمعہ کی نماز ہو سکتی ہے، لیکن حنفیوں کے نزدیک ہندوستان میں جمعہ کی نماز جائز نہیں تھی۔ اس زمانے میں عجیب عجیب ان کے مسئلے تھے، کیونکہ وہ کہتے تھے کہ جمعہ پڑھنا تب جائز ہو سکتا ہے جب مسلمان سلطان ہو، بادشاہ مسلمان ہو تب ٹھیک ہے، جمعہ پڑھانے والا مسلمان قاضی ہو اور جہاں جمعہ پڑھا جائے وہ شہر ہو۔ ہندوستان میں انگریزی حکومت کی وجہ سے چونکہ نہ مسلمان سلطان رہا تھا نہ قاضی، اس لیے وہ جمعہ کی نماز پڑھنا جائز نہیں سمجھتے تھے، یہ مسئلہ پیدا ہو گیا تھا۔ ادھر چونکہ قرآن کریم میں وہ یہ لکھا ہوا پاتے تھے کہ جب تمہیں جمعہ کے لیے بلایا جائے تو فوراً تمام کام چھوڑتے ہوئے جمعہ کی نماز کے لیے چل پڑو، اس لیے ان کے دلوں کو اطمینان نہ تھا۔ ایک طرف ان کا جی چاہتا تھا کہ وہ جمعہ پڑھیں، اور دوسری طرف وہ ڈرتے تھے کہ کہیں کوئی حنفی مولوی ہمارے خلاف فتویٰ نہ دیتے۔ اس مشکل کی وجہ سے ان کا دستور تھا کہ جمعے کے روز گاؤں میں پہلے جمعہ پڑھتے اور پھر ظہر کی نماز ادا کر لیتے، اور وہ خیال کرتے تھے کہ اگر جمعہ والا مسئلہ درست ہے تب بھی ہم بچ گئے، اور اگر ظہر پڑھنے والا مسئلہ صحیح ہے تب بھی ہم بچ گئے، اس لیے وہ ظہر کا نام ظہر کے بجائے احتیاطی رکھا کرتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ خدا نے اگر ہمارے جمعے کی نماز کو الگ پھینک دیا تو ہم ظہر کو اٹھا کر اس کے سامنے رکھ دیں گے، اور اگر اس نے ظہر کو رد کر دیا تو ہم جمعہ اس کے سامنے پیش کر دیں گے، اور اگر کوئی احتیاطی نہ پڑھتا تھا تو سمجھا جاتا تھا کہ وہ وہابی ہے۔ حضرت مسیح علیہ الصلاۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ ایک دفعہ ہم مولوی غلام علی صاحب کے ساتھ گرداسپور گئے، راستے میں جمعہ کا وقت آ گیا، ہم نماز پڑھنے کے لیے ایک مسجد میں چلے گئے۔ آپ کا عام طریق وہابیوں سے ملتا جلتا تھا، کیونکہ وہابی حدیثوں کے مطابق عمل کرنا اپنے لیے ضروری جانتے ہیں، اور ان کا عقیدہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہی انسان کی نجات کے لیے ضروری ہے۔ غرض آپ بھی حضرت مسیح علیہ السلام مولوی غلام علی صاحب کے ساتھ گئے اور جمعہ کی نماز پڑھی۔ جب مولوی صاحب غلام علی صاحب جمعہ کی نماز سے فارغ ہو گئے تو انہوں نے چار رکعت ظہر کی نماز پڑھ لی۔ آپ فرماتے تھے، حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے تھے کہ میں نے ان سے کہا کہ مولوی صاحب یہ جمعہ کی نماز کے بعد چار رکعتیں کیسی ہیں؟ وہ کہنے لگے یہ احتیاطی ہے۔ تو میں نے کہا مولوی صاحب آپ تو وہابی ہیں اور عقیدتاً اس کے مخالف ہیں، پھر احتیاطی کے کیا معنی ہوئے؟ وہ کہنے لگے کہ یہ احتیاطی ان معنوں میں نہیں کہ خدا کے سامنے ہمارا جمعہ قبول ہوتا ہے یا ظہر، بلکہ یہ ان معنوں میں ہے کہ لوگ مخالفت نہ کریں، لوگوں کا ڈر ہے۔ تو کئی لوگ اس طرح بھی کام کر لیتے ہیں جیسے مولوی غلام علی صاحب نے کیا، کہ اپنے دل میں تو اس بات پر خوش رہے کہ انہوں نے جمعہ پڑھا ہے، اور ادھر لوگوں کو خوش کرنے کے لیے چار رکعت ظہر کی نماز ہی پڑھ لی۔ حضرت مسیح علیہ السلام سے ایک دفعہ ایک مجلس میں کسی نے عرض کیا کہ ہماری جماعت کے اکثر لوگ داڑیاں منڈواتے ہیں، آپ نے فرمایا کہ اصل چیز تو محبت الہی ہے، جب ان لوگوں کے دلوں میں محبت الہی پیدا ہو جائے گی تب خود بخود یہ لوگ ہماری نقل کرنے لگ جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم حقیقی طور پر حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی
باتوں کو سمجھنے والے ہوں اور حقیقی محبت الہی ہمیں پیدا ہو جائے اور ہمارا ہر عمل اور فعل خدا تعالیٰ کے حکموں کے مطابق ہو. نمازوں کے بعد میں ایک جنازہ غائب بھی پڑھاؤں گا. یہ مکرم عبد النور جابی صاحب سیریا کا ہے. 1989 کی ان کی پیدائش ہے اور ان کو وہاں کی حکومت نے گرفتار کر لیا غالباً. صحیح طرح پورے قوائد ہی نہیں لکھے گئے. بہرحال جو قوائد موجود ہیں اس کے مطابق چند ماہ قبل انہوں نے بزنس مینجمنٹ یونیورسٹی سے ڈگری حاصل کی تھی. 31 دسمبر 2013 کو ہاں حکومتی کارندوں نے آپ کو گرفتار کیا تھا اور گرفتاری کی وجہ یہ تھی کسی نے ان کا موبائل فون آریتن لے کر وہاں کے باغیوں کو فون کیا تھا. یہ سیریا میں حالات خراب ہونے کے ابتدائی ایام کی بات ہے. جب کسی کو ضرورت کے وقت آریتن فون لینا اس وقت کوئی قابل اعتراض بات نہیں ہوتی تھی. تو بہرحال باغیوں میں سے کسی نے ان کا فون لے کر اپنے ساتھیوں سے مالی لین دین کی بات کی اور اس بارے میں فون کے حکومت کی ایجنسیاں تو انٹرسیپٹ بھی کرتی ہیں, چیک کرتی ہیں. انہوں نے پکڑ لیا. تحقیق کے دوران یہ ثابت ہوا کہ آپ کے فون سے کال ہوئی تھی اور آپ کا باغیوں کے ساتھ رابطہ ہے. اس وجہ سے آپ کو گرفتار کر لیا گیا اور پھر شہید بھی کر دیا گیا. طبی رپورٹ کے مطابق مرحوم گرفتاری کے تیسرے روز ہی سر پر شدید چوٹ آنے کی وجہ سے فوت ہو گئے تھے. کیونکہ بڑا ٹارچر دیتے ہیں یہ حکومتی پولیس والے بھی. جو باغیوں کا حال ہے وہی حکومت کے کارندوں کا بھی حال ہے. تاہم ان کی وفات کی خبر ان کے گھر والوں کو 22 فروری 2013 کو ملی. انہا اللہ و انہا اللہ راجعون. یہ سلیم جابی صاحب کے پوتے تھے جو بہت پرانے احمدی ہیں. سلیم جابی صاحب ربا بھی گئے تھے اور حضرت مسلم موت کے زمانے میں اردو زبان بھی ان کو اچھی آتی ہے. اپنے ماحول اور جاننے والوں میں بہت خوش اخلاق اور شریف الطبع اور نرم خو اور ملنسار مشہور تھے. طبیعت میں سختی بالکل نہیں تھی. صحت مند اور مضبوط جسم کے مالک تھے. آپ کی بہن مکرم حبت الرحمان جابی بیان کرتی ہیں کہ میرے بھائی کی پیدائش سے پہلے والدہ محترمہ نے خواب میں دیکھا تھا کہ ان کا بیٹا ہوا ہے اور انہیں کہا گیا کہ آپ نے نور کو جنم دیا ہے. بعد میں اس کی خود مسیح رابع رحمۃ اللہ تعالیٰ کی طرف سے عبد النور نام ان کو عطا ہوا. کہتی ہیں کہ میرا بھائی بہت فرم بردار اور لائق اور تھا اور سب اس کی لیاقت اور ذہانت کی تعریف کیا کرتے تھے. میری اس سے جو آخری بات فون پر ہوئی تو مختلف لہجے میں کہا کہ اگر میں سچا احمدی ہوں تو مجھے دوسروں سے درگزر کرنا سیکھنا چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے اور ان کے بھائی کی آپ والدہ بہن بھائی دادا بھی ہیں ان سب کو صبر عطا فرمائے. سیریا کے حالات کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے. وہاں حکومت کے ظلم کی وجہ سے ہی جو باغی گروپ کھڑا ہوا اور دونوں اب اپنے ظلموں میں بڑے ہوئے ہیں اور تیسرا گروپ داعش کا ہے جو اسلام کے نام پر ایک اور ظلم و بربریت کی مثالیں قائم کر رہا ہے. اور جتنے شریف و طبع لوگ ہیں رہنے والے وہ نہ حکومت سے محفوظ ہیں. حکومت بھی اتنی ظالم ہے, حکومت کا باغی گروپ بھی اتنا ہی ظالم ہے اور اسلام کے نام پر حکومت کا دعویٰ کرنے والے بھی اتنا ہی ظالم ہیں. اور اس میں پس رہے ہیں شرفاء اور وہ احمدی بھی جو کسی بھی گروپ کے ساتھ شامل نہیں. اللہ تعالیٰ رحم کرے اور اس ملک کو بھی رحم کرے اور ظالموں سے اس ملک کو جلد چھٹکارا دلوائے. الحمدللہ الحمد للہ نحمدہ و نستعینہ و نستغفرہ و نؤمن بہ و نتوکل علیہ
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر